ہے کیا حسین کا نعرہ اس کے بعد ایک ایسی دعا کہ جو ہر مومن کے دل کی خواہش ہے پوری طاقت سے قلعہ والا سے کربلا تک آواز ہے لبیک یا حسین یہ ہوا روز کربلا جاتی ہے یہ ہوا روز کربلا سے آتی ہے آؤ اس ہوا کے وسیلہ بنائیں ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھائیں مل کر بولیں کربلا سے آنے جانے والی ہے ہوا تجھ میں بس گئی ہے بوئے سے کربلا صبح شام کر رہا ہوں میں یہ التجا مجھ کو بھی لے چلے ہوا مجھ کو بھی لے مولا آپ سب کو کربلا بلائے گا آج بزنس حسین میں دعا کرو ممبر حسین کی رسم دل سے دعا کرو آج تمہیں مولا کربلا بلائے جو جا چکے ہیں وہ بھی ہاتھ اٹھائیں جو نہیں جا چکے وہ بھی ہاتھ اٹھائیں اور مل کر بولیں سہ چکا ہوں دنگ دستیاں یا حسین زندگی کی ساری سختیاں یا حسین میں نے ظاہری کے شوق میں محمد نے ہمیں ایک تعلیم کیا دی سلام کرو سلام میں پہل کرو سلام کرنا واجب نہیں مگر سلام کا جواب دینا واجب ہے آؤ پھر اسی مولا کو ہم گلہ والا سے کربلا سلام پہنچائیں تو پلٹ کر مولا حسین ہمیں سلام کا جواب دیں ہم مولا سے کہیں مولا جواب کی صورت میں ہمیں کربلا بلا کر سلام کا جواب دیں آئیے جو کربلا مولا حسین کا سلام پیش کرنا چاہتا ہے دونوں ہاتھ اٹھائیں ماشاءاللہ یہ ہفتے بعد کربلا کی زیارت کریں انشاءاللہ میرے ساتھ مل کر سلام پیش کرو السلام
دیا اب جو حسین کے روزے پر ماتم کرنا چاہتا ہے یہاں نیت کرو اگلا ماتم اب حسین کے روزے پر کرو گے انشاءاللہ سرہ پہ ماتم سارے